نور کی عظمت کا خزانہ بیٹی، غمزدہ باپ کے ہنسنے کا بہانہ بیٹی، باپ کی ٹوٹتی سانسوں کا مسیحا بیٹی۔ آپ دیکھتے ہیں کبھی کبھی سب چھوڑ جاتے ہیں، بیٹی کسی دوسرے ملک میں بھی ہوتی ہے تو باپ کی خدمت کے لیے آ جاتی ہے۔ باپ کی ٹوٹتی سانسوں کا مسیحا بیٹی، باپ کے ہونٹوں کا مخصوص ترانہ بیٹی، باپ نے جیسے ہی ایک بیٹی کا چہرہ دیکھا، یوں لگا جیسے کسی پیاسے نے دریا دیکھا۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ بیٹی تو رحمت ہے۔ اب آپ سنیے گا شعر۔ ابھی زینب کا ذکر ہوا تھا پہلی رمضان کو، اس کو بھی ذہن میں رکھیں۔ آپ میں سے بہت ساری بہنیں ہیں جن کی شادیاں ہو گئی ہیں، اور بہت سی بہنیں ہیں جن کی شادیاں نہیں بھی ہوئیں۔ ماں کے لیے بھی سب سے بڑا مشکل مرحلہ ہوتا ہے کہ جس وقت بیٹی کے رشتے نہ آ رہے ہیں۔ خدا سب کے نصیب اچھے کرے۔ عورت، ماں ہو، بیٹی ہو، بیوی ہو، بہن ہو، اس کے اوپر جب مصیبتیں آتی ہیں تو کس طرح وہ صبر کرتی ہے۔ خدا سب کی ماں، بہنوں، بیٹیوں، بہنوں کے بچیوں کے نصیب اچھے کرے۔ شعر سنیے گا۔ یہ ستائی گئی اپنے کبھی بیگانوں سے، خاص طور پہ زینب جیسی بچیوں کو ڈیڈیکیٹ کرتے ہیں جو ظلم کا شکار ہو جاتی ہیں۔ یہ ستائی گئی اپنے کبھی بیگانوں سے، آبرو اپنی بچاتی رہی شیطانوں سے، مسکرا کر یہ گزر جاتی ہے طوفانوں سے، کھیلتی رہتی ہے یہ اپنے ہی ارمانوں سے، ظلم سہ سہ کے بھی ہر غم کو چھپا لیتی ہے، ظلم سہ سہ کے بھی یہ سب کو دعا دیتی ہے، اشک پی لیتی ہے ہر غم کو چھپا لیتی ہے۔ بیٹی تو رحمت ہے۔ بیٹی جب پریشان ہو جائے اور باپ چہرہ پڑھ لے کہ بیٹا کوئی پریشانی ہے، تو اکثر بیٹیاں آنسو چھپا کر چلی جاتی ہیں کہ نہیں بابا، میں بالکل ٹھیک ہوں، مجھے کوئی پریشانی نہیں۔ اب دیکھیے، جہاں بیٹی کی بات آئی وہاں ایک سب سے بہترین مثال اور پیش کر رہا ہوں۔ ابتدا میں ایک بہترین مثال رسول خدا اور بی بی فاطمہ زہرا کے رشتے کی، ایک اور رشتہ ہے۔ سماعت کیجیے گا، مکتا ہے، مکتے کی صورت میں پیش کر رہا ہوں۔ رضا سیسی صاحب لکھتے ہیں، ہائے شبیر جدا ہو گئے بیٹی سے رضا۔ اور اس شعر کی وجہ سے مجھے اپنی بیٹی سے اور دلی لگاؤ ہے کہ میری بیٹی کا نام بھی بالی سکینہ ہے، اور میں مولا حسین کی بیٹی کا ذکر کرنے لگا ہوں کہ جن کا نام سکینہ ہے۔ ہائے شبیر جدا ہو گئے بیٹی سے رضا، ہائے شبیر جدا ہو گئے بیٹی سے رضا، کیا لکھوں شام غریباں کا عجب منظر تھا، حال پر بیٹی کے پڑھتی تھی اداسی نوحا، اور مقتل میں تڑپتا تھا پدر کا لاشا، کسی شاعر سے نا ذاکر نہ ولی سے پوچھو، پیار بیٹی کا حسین ابن علی سے پوچھو، بیٹی تو رحمت ہے۔ ذرا ایک بلند آواز سے پڑھیے، بیٹی تو رحمت ہے۔